أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ من حطب القائلون ولا يحسين ما أولادون ولا يعدين أهو المفتحدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل مفروض. فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على الرسول المصدق المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا مولانا ومولى الوالين جد الحسن والحسين علي والقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صلى الله عليه وسلم. ماشاء اللہ، ایسی مجلس تو کبھی کبھی بنتی ہے. پلندر سروال سورہ مبارکہ نساء کی 56 آئے تھے. اللہ نے اس کلام میں معاف کیجیے گا 96 96 نبی 56 کو 56 کہیں گے 96 کو 96 نمبر کی آئے تھے. اللہ نے اس کلام میں ارشاد فرما رہا ہے: ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے تحقیق وہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے عمل صالح انجام دیا، سیجعل لهم الرحمن ودا، اللہ رحمان ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے گا. اہل بیت کی محبت، اہل بیت کی محبت اللہ نے دلوں میں ڈالنا ہے. اور جب محبت صحیح رستے سے آئے نا، صلوات پڑھ ذرا محمد محبت جب صحیح رستے سے آئے گی تو پھر محبت ختم نہیں ہوئی، وہ محبت سچی اور واقعی محبت ہوئی. جس کی موٹی دلیل یہ ہے کہ یہ تو قدرتی ماحول ہے، جو مصنوعی ماحول تھا اس میں مجلس سے ختم نہیں ہوئی. صلوات پڑھ لیں ذرا نبی کی ذات پر. اس میں تو بیٹھنے میں ہم خود سے بیٹھے ہیں اور ہمیں اپنی نیت کے ساتھ آئے ہوئے ہیں. تو میں بہت زیادہ آج آپ سے اجازت چاہوں گا کہ بہت زیادہ طویل دوستوں کو نہ کروں گا، بس دو چار پانچ جملے کہوں گا، چند جملے مسائل کے پڑھوں گا. اور اگر کل بھی یہی موسم رہا تو ہماری گزارش ہے کہ مسجد میں ہی ہم جیسے کل بیٹھے تھے ایسے ہی بیٹھیں گے، مجلس کریں گے. تو یہ محبت اللہ نے ڈالی ہے، اور اللہ کی ڈالی ہوئی محبت کوئی اور نکال نہیں سکتا. اللہ جب محبت ڈالتا ہے، اللہ جب نبی بناتا ہے، اللہ جب رسول بناتا ہے، اللہ جب امام بناتا ہے، اللہ جب خلیفہ بناتا ہے، تو اس کی طاقت ہی کچھ اور ہے. اور جب ہم اور آپ بنائیں گے تو پھر ہماری طاقت کے مطابق ہوگا، لیکن جب اللہ بنائے گا تو اللہ کی قدرت کا جلوہ ہوگا. تو وہ قادر مطلق اپنے جلوے کا اظہار کر رہا ہے، اپنی قدرت کا اعلان کر رہا ہے کہ اللہ صاحبان ایمان اور صاحبان کردار کی محبت لوگوں کے دلوں میں اللہ ڈالتا ہے. اور اللہ کی محبت کا انداز یہ ہے کہ اگر پورا لشکر کھڑا ہو اور حجر ابن عدی اکیلے کھڑے ہو تو ایک لشکر کی للکار ایک طرف اور علی کے غلام کا پکار ایک طرف، ایک آواز، وہ لشکر کے برابر آواز،
اور وہ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے محبت ڈالی. جو پیسے کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے, جو کرسی کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے, جو شہرت کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے, جو مفاد کی بنیاد پر محبت ہوتی ہے, وہ مفاد کے ختم ہو جانے کے بعد ختم ہو جاتا ہے. جو پیسے کی بنیاد پر محبت ہے وہ پیسے کے ختم ہونے پہ ختم ہو جائے گی, لیکن جو محبت اللہ ڈال رہا ہے وہ کوئی ختم نہیں کر سکے گا, وہ کوئی ختم نہیں کر سکے گا. جب حجر بن عدی کے کو گرفتار کر کے لائے اور کہا کہ حجر, علی کے بچے زندہ رہ گئے, تمہارے بچے مارے گئے, تو فرمایا کہ میں نے علی کے ساتھ انصاف نہیں کیا, میں زندہ رہ گیا اور علی شہید ہو گئے. اور پھر جس انداز سے انہیں مارا گیا اور جس انداز سے ان کے تو آخری وقت تک انہوں نے, اور پھر سب سے روشن مثال حضرت میسم نے تمار کی, سولی پہ چڑھتے ہوئے بھی کہہ رہے ہیں صدقہ مولا یا علی ابن ابی طالب, میرے مولا علی نے سچ کہا تھا کہ تمہیں سولی پہ لٹکایا جائے گا. جی یہ محبت ہے. اور آپ یقین جانیے, میں ان بچوں اور جوانوں کے لیے کہہ رہا ہوں, اہل بیت سے سچی محبت کرنے والے, اہل بیت کے جو مرید ہیں, چاہنے والے ہیں, ان سے دنیا بڑا ڈرتی ہے, ان سے دنیا بہت خوف کھاتی ہے. جی مجھے نہیں معلوم کس سے کس کی محبت کتنی ہے, مگر اہل بیت سے محبت کرنے والوں سے شیطانی طاقتیں بہت ڈرتی ہیں. میں ایک موٹی سی مثال دینے جا رہا ہوں, دنیا میں 56 اسلامی ممالک میں کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس سے آج کا استکبار ڈرتا ہو. ڈرتا ہے تو ان سے ڈرتا ہے جن کے دلوں پر علی بیٹھا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. دنیا خوف زدہ رہتی ہے ان لوگوں سے جن کے دلوں کا حاکم. اب میں نہیں چاہ رہا اس بحث میں جانا کہ جس نے بھی سلمان رشدی کے اوپر حملہ کیا ہے وہ کون ہے, اس کا مسلک کیا ہے, وہ نماز کیسے پڑھتا ہے, وہ روزہ کب کھولتا ہے, وہ کیسے اپنی فقہی زندگی گزارتا ہے, میں اس بحث میں نہیں جانا چاہ رہا. مگر اتنا ضرور ہے کہ ناموس مصطفیٰ کا قلبی محافظ یہی گھرانہ تھا. صلوات پڑھ لیں سرکار کی ذات پر. آج بھی اگر دنیا ڈرتی ہے نا کہ کون حفاظت کرے گا سرکار کے نام کی, تو عملی طور پہ الحمدللہ وہ جن کے دلوں کا حاکم علی اور اولاد علی. لہذا اس طرح کی جو مجلسیں ہیں جیسے آج مجلس ہو رہی ہے, اس طرح کی مجلسوں کو خاص خاص لوگ ہی اس میں شریک ہو پاتے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ کتنے لوگ پیدل آئے ہیں, کتنے لوگ کون سی گاڑی سے آئے ہیں. میں تو معاف کیجیے گا, پھر بھی ایک سواری میں بیٹھ کر آیا, مگر میں جانتا ہوں کتنے مومنین آئے ہیں جو پانی میں چل کر آئے ہیں. مگر یہ تو پانی پر چل کر آئے ہیں, یہ رستہ تو پتھروں کا ہے, یہ رستہ تو کانٹوں کا ہے, یہ رستہ تو مشکلات کا رستہ ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ پانی پر بھی کوئی چلنے, صلوات پڑھ لے ذرا محمد والے, یہ رستہ معمولی رستہ نہیں ہے. یہاں آنے والوں پر پریشانیاں کا سامنا. مگر آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے مجلس سے بہت کی ہوگی, میں بھی یہ کوئی دوسری تیسری ایسی مجلس پڑھ رہا ہوں. رشتہ پارک میں ہم نے 4 سال پہلے پڑھی تھی کہ پانی میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے, میں بھی مکمل پانی میں بھیگ چکا تھا اور اس مجلس کا رنگ ہی کچھ اور تھا. مگر یہ سارا زندہ بیدار جاگتا مجمع اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کر التجا کر رہا ہے, یا اللہ ایک اور حسین آنے والا ہے, اپنی رحمتوں کے ساتھ ہمیں وہ خبر بھی سنا دے تاکہ دعا کے قبولیت کا وقت آ جائے. جب بارش برس رہی ہو تو دعا کی قبولیت کا وقت ہے. رزق مانگیے اللہ سے, اولاد جس کے نہیں ہے اولاد مانگے, جو بیماری کا شکار ہے وہ بیماری سے نجات اور شفا مانگے. مجھے بھی ایک بچی کے بارے میں ایک پرچی دی گئی ہے کہ وہ بچی بیمار ہے, پتہ نہیں کیا کس کی حاجت ہے, وہ اپنے ذہن میں لا کر اور اس وقت کے مالک اور وارث امام زمانہ کو ذہن میں رکھتے ہوئے ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں بلند صلوات کے ذریعے دعا مانگی.
جا اللہ کی بارگاہ میں یا اللہ کاش یہ پانی کربلا میں برس رہا ہوتا. حسین کا لیا اصغر پیاسا نہ مانا جاتا ہے, مگر تو تو یہی چاہتا تھا کہ اہل بیت کی قربانی کے ذریعے سے تیرا دین محفوظ ہو جائے. مگر یا اللہ تیرا دین تو محفوظ ہو گیا مگر زہرا کا گھرانہ اجڑ گیا. اجر حکم اللہ, دو جملے کہوں گا بس مجلس مکمل کر رہا ہوں. چلیے, امام سجاد فرماتے ہیں میں جب یاد کرتا ہوں میرے بابا دشمن سے پانی مانگ رہے تھے تو وہ منظر میرے ذہن سے نکلتا نہیں ہے. فرمایا علی کے لال نے, زہرا کے بچے نے, اگر تم مجھے پانی نہیں پلانا چاہتے تو اس چھوٹے سے بچے کو پانی پلا دو. میں اگر تمہارا کوئی قصور بار ہوں تو اس بچے نے کیا کیا ہے. مگر حضرت آپ سنیں گے ایک تیر سے شوبہ, اجر و قبول اللہ, آوازیں بلند ہو رہی ہیں, ایک سے شوبہ تیر علی اصغر کے گلے پر آیا. میرے مولا نے چلوں میں خون لیا, اپنے چہرے پہ ملتے ہوئے فرمایا میں اسی حال میں اللہ کی بارگاہ میں آؤں گا. اور پھر جب علی اصغر کا لاشا لے کر آئے نا تو اس ماں کو سلام ہو جس نے پیاسے بچے کو ذبح حضور دے کر, اور اس ماں کو سلام ہو جس نے ہمیشہ اس بات پر گریہ کیا کہ میرا بچہ پیاسا مار دیا, اور سلام ہو اس سکینہ بیوی پر جو بابا کے لاشے پر آئی تو بابا کا لاشا پہچانا نہیں جا رہا تھا. وہ اس بہن پر سلام ہو جو بھائی کے لاشے پر آئی تو بھائی کا لاشا پہچانا نہیں جا رہا تھا. مگر عزاداروں بس آخری جملہ کہہ رہا ہوں, اس کے بعد آپ زیارت پڑھیں اور مجلس کو یہاں مکمل کریں. وہ بہن آئی بھائی کے لاشے پر مگر لاشا پہچانا نہیں گیا, وہ بیٹا آیا بابا کے لاشے پر مگر لاشا پہچانا نہیں گیا, ایک زوجہ بھی آئی جس سے لاشا پہچانا نہیں گیا, ایک بیٹی بھی آئی جس سے لاشا پہچانا نہیں گیا, مگر ان سب بیویوں نے ایک جملہ کہا ہمارے حسین کو پیاسا مار دیا. کربلا کا میدان حسین کی پیاس ہمیشہ یاد رہے گی. اللہ لعنت اللہ یا اللہ ان آوازوں میں رحمت نازل فرما, ہماری حاجات کو قبول فرما, اس مجلس کو قبول فرما, امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم صل علی محمد.